سیدھے سادھے لفظوں میں سن پیدائش تحریر کراتے وقت یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کہ میں بھری عدالت میں اقبال جرم کر رہا ہوں. کیا مقفع اور مسجع عبارتیں لکھی ہیں میں نے غبار خاطر میں اپنی پیدائش کے متعلق. ویسے کہہ دوں تو انگریزی میں ترجمہ نہ کر پاؤ گے. مجنون نظر آتی ہے لیلا نظر آتا اس کا بھلا ترجمہ ممکن ہے انگریزی میں؟ ایسا کرو کہ یوں لکھو میرے والد جناب خیر الدین صاحب ابھی بچپنے کی دہلیز کے کچھ ادھر یا ادھر ہوں گے کہ ان کے والد عالم اللہ کو پوچھ کر گئے. والد صاحب کو ان کے ماموں مولانا مرب الدین نے پالا پوسا حالات سے بیزار اور آزردہ. مولانا مرب الدین نے 1857 کے غدر کے کوئی 2 سال پہلے مکہ میں بس جانے کا ارادہ کیا پر گرفتار کر لیے گئے. پھر غدر کے کوئی 2 سال بعد رخت سفر باندھا پر خدا کو منظور نہ تھا بمبئی پہنچے تھے کہ انتقال فرما گئے. بہرحال والد صاحب مکہ معظمہ سدھارے وہیں ان کی شادی ہوئی. 1890 میں علاج کے سلسلے میں کلکتہ چلے آئے. شاگردوں اور مریدوں نے انہیں واپس نہ جانے دیا. غرض یہ کہ ہم یہیں کے ہو رہے اسی ملک کے باشندے ٹھہرے.